अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका भाई शाहनवाज आलम फिर से एक नए वीडियो में खैर मकदम करता हूँ। आज हमारे साथ बात करने के लिए इंजीनियर यूसुफ खान साहब मौजूद हैं। तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं ईद उल अज़हा के ताल्लुक से। तो शायद ये बताएं कि ईद उल अज़हा जिस दिन हम लोग कुर्बानी करते हैं, तो ये कुर्बानी का मकसद क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वस्सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। देखिए, कुर्बानी का जो मकसद है दरअसल ये है कि अल्लाह का कुर्ब हासिल करना है। और अल्लाह का कुर्ब से मुराद कि अल्लाह के नज़दीक हम किस तरीके जा सकते हैं। तो कुर्बानी इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक अजीम सुन्नत है। बिल्कुल। इससे ये हमें पता चलता है कि अल्लाह के लिए और अल्लाह के राह में हम्म, अपनी सबसे महबूब चीज़ को कुर्बान कर देना, ताकि अल्लाह की कुर्बत, अल्लाह की नज़दीकी, हम्म, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत हमको और आपको हासिल हो सके, जिस तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुई। अच्छा। जिस तरीके से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मोहब्बत में अपने बेटे तक को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए, यानी बिल्कुल। सबसे प्यारी चीज़ उनके थे उनका बेटा, बेटा उस उम्र में। उस उम्र में। बिल्कुल। और वो बेटा जो 80 साल दुआ मांगने के बाद हुई, यानी जी। 80 साल के जब इब्राहिम हो गए थे अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हम्म, तब हुई। सोचिए ज़रा, बिल्कुल। यानी सबसे महबूब चीज़ को अल्लाह के लिए हम्म, कुर्बान कर देना, हम्म। कुर्बानी का दरअसल असल मकसद यही है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और जैसे कि अभी आपने बताया, उसमें हम पूछना चाहेंगे कि आपने कहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम 80 साल की उम्र में थे, तो भाई उनको अल्लाह ने औलाद दिया। जी। तो एक अम्बिया का भी दुआ अल्लाह ताला इतने वक्फे के लिए सब्र के साथ सुन रहा है, तो आज लोग थोड़े से वक्त में ही जो है कि दुआ नहीं सुनने पे लोग अपना आपा या अपना यकीन खोने लगते। थोड़ा सा इस पर हम चाहेंगे, थोड़ा सा आप रोशनी डालेंगे। देखिए, दुआ जो है अल्लाह के नबी से फरमाते हैं कि अल्लाह ताला या तो फ़ौरन आंसर कर दे, हम्म। तुरंत जवाब दे दे, यानी तुरंत उसकी दुआ मांगो हो गया। कभी ठीक। कभी ऐसा भी होता है, ठीक ठीक। कभी होता है कि दुआ आदमी मांग रहा है, हो नहीं रहा है। हम्म। वो शायद इसलिए होगा कि शायद अल्लाह ताला जो वक्त है, राइट टाइम है आपके हम्म। लिए, वो वक्त आपके लिए आया नहीं। अच्छा, ठीक है, जैसे ठीक। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक इंसान फ्लाइट से कहीं जाने वाला था, उसकी हम्म। बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, हम्म। फ्लाइट छूट गई, हम्म। लाखों करोड़ों की डील थी, मिस हो गया। आपको हम्म। लगा यार ये क्या हो गया, मेरी करोड़ों की डील मिस, इतना बड़ा प्रोजेक्ट मुझे मिलने वाला था बिल्कुल। बिजनेस में। अचानक आप घर पे आते हैं और 1 घंटे बाद न्यूज़ फ्लैश होता है कि जो फ्लाइट में आप जाने वाले थे, इत्तेफाक से वो फ्लाइट क्रैश कर गई। सही है। अब आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। देखिए, आपका मौक़िफ़ चेंज हो गया। तुरंत चेंज हो गया। आपको लगा यार अच्छा हुआ आप नहीं जा पाए। हाँ। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अल्लाह को पता है कि कौन-सी चीज़ अपने बंदे को कब अल्लाह को देनी है। मतलब सब्र यकीन के साथ मांगो। बिल्कुल, बिल्कुल। दोनों सब चीज। यकीन के, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम माँग रहे हैं, माँग रहे हैं। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद कब हो रही, सोचिए ज़रा। हम्म। जब बूढ़े हो गए, हम्म। बीवी बाँझ। हम्म। अच्छा, इसमें ये चीज़ है कि आता है कि ना तुम्हारा गोश्त पहुंचता है ना खून। तो मतलब कि तकवा की बुनियाद पे फिर आप जो कुर्बानी दे रहे हैं, तो अल्लाह का ना इस जानवर का ना गोश्त पहुंच रहा है ना खून। ठीक है। तो वो तो फिर आपका जो जो कुर्बानी आप दे रहे हैं, तो जो तकवा है या जो चीज़ जो जिस चीज़ के लिए जो बुराई है आप उसको छोड़ें, मकसद तो यही ना है। इसका हुँ। मकसद तो यही है। देखिए, मकसद तो अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह हज में कि हाँ। भई न तुम्हारा गो गो गुर जानवर का गोश्त पहुँचता है, ना हाँ। खून, अच्छा जी, बिल्कुल। हाँ। बल्कि पहुँचता है, अल्लाह देखता है दिलों के तक़वे को। दिल के तकवे को। ठीक है? तक़वे से मुराद अल्लाह का डर, खौफ आपके दिल में कितना है। हम्म, ठीक है? क्या आप अल्लाह के डर से अकेले हों या भीड़ में हो, वैसे ही रहते हैं जैसे भीड़ में हो? हम्म। क्या आपके दिल में अल्लाह का डर इतना है कि अल्लाह हराम करदा चीज़ों को अल्लाह के लिए छोड़ सकते हैं कि नहीं छोड़ सकते? अल्लाह ये देखना चाहता है। ठीक है। जानवर जो आप ला रहे हैं, जो हाँ। ज़िबा कर रहे हैं, हम्म। तो जानवर ज़िबा करने का मकसद ये है कि जब आप छुरी चला रहे हैं हम और आप, हम्म। तो हमारे दिल में ये तक़वा पैदा हो रहा है कि नहीं कि हम अपने अनाक पर भी छुरी चलाएँ। बिल्कुल। कि भाई नहीं, मैं जो कहने की आदत है सबको, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैं ना रहता तो ऐसा ना होता। क्या इसमें हम छुरी चला रहे कि नहीं? यानी अल्लाह ताला देखना चाहता है कि तेरे अंदर तक़वा कितना है, तक़वा वाले बंदे हम हैं कि नहीं? यानी तक़वा से मुराद हराम करदा चीज़ों को अल्लाह के लिए कुर्बान हम कर सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल। मकसद ये, अगर हम कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कुर्बानी कामयाब है। जैसे कि रमज़ान के ताल्लुक से भी होता है कि आपने 30 दिन का रोज़ा रखा, फिर ईद मनाया, तो क्या बदलाव आपकी ज़िंदगी में आया। उसी तरीके से है कि आपने कुर्बानी किया। जी। कुर्बानी करने के बावजूद भी अगर आपका लाइफ स्टाइल वही पुराने पैटर्न पे चल रहा है, भाई से ताल्लुकात ख़राब है, पड़ोसी से ताल्लुकात ख़राब है, लेन देन सूद का मामलात अगर है, रिश्वत का मामला है, अगर इस सब चीज़ों में अगर कुछ बदलाव नहीं आया, तो क्या वो चीज़ हम हासिल कर सके कुर्बानी के नहीं, बाद? मकसद फिर हम हासिल नहीं कर सके, क्योंकि कुर्बानी का मकसद ही क्या था? यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, देखिए, एक बाप और बेटा, ठीक है। अगर मिसाल के तौर पर बाप और बेटा में से कोई ऐसी सिचुएशन में बाप बेटा फंस जाए जहां पर दोनों में से किसी एक की जान बच सकती है, ठीक है। तो बतौर बाप हम और आप क्या करेंगे? आप भाई बेटा की जान बचाएंगे। क्यों?
بھائی اولاد ہے محبت کرتے کیونکہ ہیں، بہت محبت ہے آپ کو بالکل اولاد سے. آپ کو پتہ ہے یہ میری بیٹی ہے، میرا بیٹا ہے، میں مر جاؤں بالکل بیٹا بچ جانا چاہیے. یعنی بالکل جب کسی چیز سے اشد محبت ہوتی ہے، ایکسٹریم محبت ہوتی ہے، آپ اس کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار ہوتے ہیں. صحیح، ابراہیم علیہ السلام کو اس سے زیادہ اشد محبت تھی اللہ سے. بالکل اسی لیے دیکھیے جب جب جو حکم ہوا فوراً اس کو کر دیا. کیوں؟ محبت. جیسے حکم ہوا کہ بھائی بیٹے کو ذبح کر دو، خواب دیکھا، اللہ اور نبیوں کا خواب وہی ہوتا ہے. وہی ہوتا ہے. اب آ گئی اللہ کا حکم اور بیٹے کی محبت، کیا کرو گے؟ تو جیسے ایک باپ بیٹے کو بچا لیتا ہے نا، کیونکہ ایکسٹریم محبت کرتا ہے. یہاں ابراہیم علیہ السلام اللہ سے ایکسٹریم محبت کرتے ہیں. یہ ایکسٹریم محبت ہے، یعنی ایک درد بھی ملتا ہے کہ دیکھو جو اللہ سے ایکسٹریم محبت کرتا ہے وہ اپنی مہنگی سے مہنگی اور قیمتی سے قیمتی چیز کو بھی اللہ کے لیے قربان کر دے گا. جیسے ابراہیم علیہ السلام، کیوں ایکسٹریم محبت تھی، ابراہیم علیہ السلام نے قربان کرنا کے لیے ریڈی ہو گئے. اب ہم اور آپ دیکھیں کہ نماز کا وقت ہوا، اللہ کو حکم ہوا بھائی نماز پڑھو. اب محبت ہے کہ نہیں؟ ایک حکم ہے اب پھر آ رہا ہے عمل، کرو گے کہ نہیں؟ اگر پڑھ لیے تو یعنی اللہ سے محبت ہے، نہیں پڑھے مطلب اللہ سے محبت نہیں، صرف دعویٰ ہے. تو دعویٰ اور دلیل دونوں الگ چیز ہوتی ہے. ایک ہوتا ہم دعویٰ کر سکتے ہیں ہمیں یہ ایسا ہے ایسا ہے، اس کی دلیل دینی پڑے گی، اس کو ثبوت دینا پڑے گا واقعی اس دعوے میں ہم سچے ہیں کہ نہیں. تو ابراہیم علیہ السلام سچے تھے اپنے دعوے میں. کیوں؟ اشد محبت تھی اللہ سے. تو جب کوئی چیز، جب کسی اللہ سے انسان کو اشد محبت ہوگی تو دین پر اس کو عمل کرنا، دین کے احکامات پر عمل کرنا بہت آسان اس کو لگے گا. اور جہاں اللہ سے ویسی محبت نہیں ہوگی تو اس کو بہت بھاری گزرے گا دین پر عمل کرنا. اصل کلیئر تھا نا سب کچھ. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی آپ مسجد تک نہیں آ رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں زبان سے تو نہیں، عملی طور پہ انکار ہے آپ کر رہے ہیں، آپ اپنے نفس کی غلامی کر رہے ہیں. ایک چیز اور اس پہ ہم پوچھنا چاہیں گے کہ اکثر لوگ چاہتے ہیں کہ بیٹا میرا اسماعیل علیہ السلام کی طرح ایک دم پابند ہو، فرما بردار ہو، لیکن لوگ ابراہیم علیہ السلام کی طرح ان کے نقش قدم پہ چلنا نہیں چاہتے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ دیکھیے اس کے بارے میں تو قرآن میں بھی کئی جگہ کہا گیا ہے، پڑھیں گے ہم، کئی مواد ملتا ہے ہمیں. اس کی بہترین مثال ہمیں سورہ کہف میں ملتی ہے جو ہم جمعہ میں پڑھتے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ کہف سورہ 18 آیت نمبر 82 میں، 80 یا 82 غالباً، 2 یتیم بچے تھے جن کا باپ بچپن میں انتقال کر گیا تھا. تو ان کا جو مال تھا تو وہ بطور خزانہ کے طور پر زمین کے نیچے کہیں پر اللہ نے چھپا دیا تھا مالک. اب اللہ تعالیٰ نے چونکہ وہ بچپن میں اگر وہ بچے مال استعمال کرتے، چونکہ بچپن لڑکپن ہوتا، مال کا صحیح استعمال نہیں کر پاتے یا کوئی اور لے لیتا مال. جب وہ بچے بڑے ہو گئے تب اللہ نے 2 نبیوں کو بھیجا ہے، خضر اور موسیٰ کو. ٹھیک ہے، بالکل. اس خزانے کو نکال کے بچے کو دیا ہے. ٹھیک ہے، یعنی 2 نبیوں کو اللہ نے بھیجا. کیوں؟ اللہ نے وجہ بتایا وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، کیونکہ ان کا باپ نیک. یعنی اگر باپ نیک ہوگا تو اولاد پر اس کے اثرات پڑے آتے ہیں. اس لیے اسماعیل علیہ السلام اتنے نیک کیوں تھے؟ جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کرنے والا ہوں، اسماعیل علیہ السلام نے کہا ابا جان اگر آپ نے خواب دیکھا تو جو کر گزریے، آپ مجھے صبر کرنے والا پائیے. یعنی باپ کے حکم پر بیٹا دنیا چھوڑنے کو تیار ہو گیا. سوچیے یعنی بیٹا کتنا فرما بردار. یہ کب ہوگا؟ جب باپ نیک ہوگا. اسی لیے بعض اسلاف میں سے ایسے بھی لوگ گزرے جو بہت زیادہ اولاد والے تھے الحمدللہ. تو لوگ کہتے تھے یار ان کے اولاد کو دیکھو سارے کے سارے ماشاءاللہ نیک صالح ہیں، یعنی دنیا آخرت دونوں کی بہترین چل رہی ہے. تو پوچھتے تھے ان سے بعض سلف الصالحین سے ایسا کیسا ہے کہ آپ کے بیٹے دنیا آخرت دونوں میں بہترین چل رہے ہیں؟ تو کہتے تھے کہ جب ہم قیام اللیل پڑھتے تھے، یعنی باپ کو چاہیے قیام اللیل بھی پڑھے، نمازوں کی رات کی نماز تہجد جس کو بولتے ہیں. جس کو تہجد بولتے ہیں. تہجد کے لیے افضل وقت ہے رات کا انتہائی حصہ. اگر نہیں اٹھ سکتے ہیں تو بعض اہل علم کہتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق کہ عشاء کے بعد، یعنی عشاء آپ نے پڑھ لی اس کے بعد سے تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے فجر کی اذان کے تک. تو عشاء کے بعد بھی اگر آپ 2 رکعت پڑھ لیں گے تہجد کی نیت سے تو آپ کی تہجد انشاءاللہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اور افضل وقت ہو گئے 1/3 نائٹ ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ وہ بھی شوق و جذبہ دے دے گا. تو کہتے تھے کہ ہم 2 رکعت الگ سے پڑھتے تھے اپنے بچے کی خیر خائی کے لیے کہ میرا بچہ نیک اور صالح بنا دے. یہی بات سعید ابن مسیب کے تعلق سے آتا بھی ہے رحمہ اللہ کہ وہ بھی اپنے بیٹوں کے لیے الگ سے نفل نماز پڑھتے کرتے تاکہ بیٹے نیک ہو جائیں. یعنی کہنے کا مطلب جب باپ نیک ہوگا، باپ جب نیک ہوگا بیٹا بھی نیک ہوگا، اس کی نسل بھی نیک نکلے گی. اس لیے باپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ اگر اسماعیل علیہ السلام جیسا ہمیں اولاد چاہیے تو ہم کو ابراہیم علیہ السلام جیسے اوصاف اپنے میں پیدا کرنے پڑیں گے. اور سب سے بڑا ابراہیم علیہ السلام اوصاف کیا ہے؟ اشد محبت اللہ سے، جو بھی اللہ کا حکم ہے اس پر کر گزرنا ہے. تو جیسا کہ آپ نے کہا کہ بھائی اصل محبت جو ہے وہ اللہ سے ہونی چاہیے، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام کرتے تھے اور بیٹے کی قربانی کے لیے اللہ کے حکم سے تیار ہو گئے. تو آج کے وقت میں اللہ تو یہ قربانی نہیں مانگ رہا ہے، ٹھیک ہے، اللہ وقت کی قربانی مانگ رہا ہے،
مال کی قربانی مانگ رہا ہے، جان کی قربانی اللہ نہیں مانگ رہا ہے۔ تو اس قربانی جو آج ہم لوگوں نے بقرعید کے موقع پہ، اس کو بقرعید بولتے ہیں، جانور کی قربانی دی، اس کے بعد اگر جیسے کہ اس سے پہلے بھی جو میں نے سوال کیا تھا کہ اگر ہم مسجد تک نہیں آ پا رہے ہیں، ہم اللہ کے آگے اپنے سر کو نہیں جھکا پا رہے ہیں، ناک کو نہیں رگڑ پا رہے ہیں، تو ان کے لیے کیا میسج ہوگا شاید جو ہمارے بھائی ابھی بھی اس سے غافل ہیں؟ جو سمپل سی بات ہے، ہم اور آپ سوچتے ہیں ہم میں ہر ایک مسلمان چاہے وہ پریکٹسنگ ہو یا نان پریکٹسنگ ہو، ٹھیک ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ جنت میں جائے، بالکل ایک دم لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت سستی چیز نہیں ہے، جنت بہت مہنگی چیز ہے، بہت مہنگی چیز ہے جنت، اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو مہنگی چیز کو پانے کے لیے انسان کو بہت محنت۔ ایک میں جملہ بولنا چاہوں گا کہ جو ایمان ہمیں مسجد تک نہیں لا پا رہا ہے، جی وہ ایمان ہمیں جنت تک کیسے لے کے جائے گا؟ جی، بہت مارکیبل بات ہے، صحیح بات۔ خود ہر آدمی غور کرے، یعنی ہمارا ایمان اتنا بوسیدہ ہے، اتنا پرانا ہو گیا، اتنا لو ہو گیا ہمارا ایمان کہ مسجد کو ہم نہیں آ پا رہے ہیں۔ تو سوچیے اس ایمان کے تحت ہم یہ کیسے سوچ رہے کہ ہم جنت میں چلے جائیں؟ صحیح بات، سوچنے کی بات ہے نا۔ مؤذن جب اذان دیتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف۔ مسلمان آج کہتا ہے کہ نہیں، اس کو الٹ دیا ہے مسلمانوں نے، قول سے تو نہیں لیکن عمل سے۔ عمل سے مسلمان کہہ رہے ہیں پہلے حی علی الفلاح ہوگا پھر حی علی الصلاح ہوگا، یعنی پہلے ہم کامیاب بنیں کامیاب گے، ہوگا تب، کاروبار دیکھ لیں گے، جاب دیکھ لیں گے، سب کامیاب ہو جائیں گے، گھر بار سب ہو جائے گا، تب ہم نماز پڑھیں ایک گے۔ دم صحیح وقت تو یہی بتا۔ ایسا نہیں ہوگا، یہ اللہ کو اصول ہے۔ اگر کسی کو کامیابی سے مل بھی رہی، کسی کو مال و دولت مل بھی رہی، یقین جانیے چین اور سکون اس کے اندر نہیں ہے۔ اس لیے ایک آدمی کو چاہیے کہ اس قربانی کے موقع پہ صدقہ خیرات کرے جس طریقے سے کرنا چاہیے، اور تکبیرات پڑھتا رہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس کو پڑھتے رہنا۔ صحابہ اکرام بازار میں، گھر میں اٹھتے بیٹھتے اس کو اس دوران جو ہے ایام تشریق تک پڑھتے رہتے تھے اس کو۔ چلیے، تو ایکچولی میں شیخ سے ملنا ہوا تو ہم لوگوں کو لگا کہ بھائی کچھ فائدہ اٹھایا جائے، تو ہم لوگوں نے تھوڑی سی مختصر باتیں کی اس موضوع کے تعلق سے۔ تو امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا، اور شیخ کا مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو شیخ کا یوٹیوب چینل ہے MD یوسف خان، میں اس کو لگا دوں گا، اس پہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹس کر ضرور بتائیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔